أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اسلامک ورلڈ آن لائن چینل میں تمام ویورز کو خوش آمدید آج کی ویڈیو میں ماہ رمضان المبارک کے چاند کا نہایت ہی خاص وظیفہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اگر آپ اس ماہ مبارک کا چاند دیکھ کر یہ عمل کر لیتے ہیں یہ چند کلمات پڑھ لیتے ہیں تو اللہ کے حکم سے آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی آپ جو بھی مانگیں گے آپ کو مل جائے گا رزق میں برکت اور وسعت لانے کے لیے ذاتی گھر گاڑی بے حساب مال و دولت اور بڑے بڑے مقاصد میں کامیابی کے لیے یہ نہایت ہی مجرب وظیفہ ہے ماہ رمضان المبارک کا چاند دیکھتے ہی آپ نے یہ تین تسمیاں پڑھنی ہیں اس کے بعد اللہ پاک سے دعا کرنی ہے تو انشاءاللہ آپ کی ہر دلی مراد پوری ہو جائے گی عمل آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ جیسے ہی ماہ رمضان المبارک کا چاند نظر آئے یا آپ کو اس کی خبر مل جائے کہ چاند نظر آ چکا ہے تو آپ نے سب سے پہلے 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم آپ نے ان کلمات کی 3 تسمیاں پڑھنی ہیں یہ 3 تسمیاں پڑھنے کے بعد آپ نے پھر 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور اللہ تبارک و تعالی سے اپنے مقاصد کے لیے دعا مانگنی ہے تو انشاءاللہ عزوجل آپ کا جو بھی جائز مقصد ہوگا جو بھی حاجت ہوگی جو بھی مراد ہوگی وہ انشاءاللہ عزوجل پوری ہو جائے گی بڑے بڑے مقاصد میں کامیابی کے لیے بڑی بڑی حاجات کی تکمیل کے لیے یہ نہایت ہی خاص وظیفہ ہے ویورز یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ رمضان المبارک آنے تک بہت سے لوگ اس وظیفے سے فائدہ اٹھا سکیں پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اجازت دیجیے اللہ حافظ